नाज़रीन आज के इस जदीद दौर में पीरों का बड़ा कॉन्सेप्ट पाया जाता है। दौर तो जदीद है लेकिन इस दौर के अंदर फिर भी पीरों को माना जाता है। कहीं पर पीरों के गलों में पैसे डाले जाते हैं और कहीं पर पीरों को बकरे दिए जाते हैं और पीर साहब कहते हैं जी मेरा जिन बकरा खा गया और अब आपका काम हो जाना। मेरे साथ इस वक्त जो पीर साहब मौजूद हैं, इनका पूरा नाम प्रोफेसर पीर मोहम्मद तौफीक है और इनका दावा है कि मेरे पास जो मरीज आते हैं, चाहे वो कैंसर का मरीज है, चाहे वो गूंगा है, चाहे उसको छोटी सी भी कोई बीमारी है, यहाँ पर आता है मेरे दम से और अल्लाह के करम से वो यहाँ से शफा याब होकर जाता है। यहाँ के जो लोग हैं वो इस चीज की गवाही भी देते हैं कि यहाँ से गूंगे जो है वो बोलते हुए वापस गए हैं। इस बात में कितनी ताकत है और इनके पास ऐसी कौन सी करामत है कि गूंगे भी बोलने लग जाते हैं। और बड़ी बात जो है, जो बड़ा ट्विस्ट है यहाँ का, वो ये है कि इनके आस्थाने पर ना तो कोई गला लगा हुआ है, ना कोई चंदा चढ़ाया जाता है और उसके बावजूद भी ये करोड़ों रुपए के मालिक हैं। ये सारा निजाम, ये सारा सर्कल ये कैसे चलाते हैं और लोगों को शिफा कैसे देते हैं, लोगों को शिफा याब कैसे करते हैं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब, कैसे हैं? खैरियत से? बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कीमती टाइम का। ये आपका बड़ा फन है जी, आप इतने दूर से सफर करके यहाँ आए। ये नवाजिश है, आपने टाइम दिया। पीर साहब आपके नाम के साथ प्रोफेसर लगता है, चौथा मेरा फिर पहला सवाल ये है कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम मैंने अपने गांव से हासिल की। कोटकी से 40 किलोमीटर ऊपर गांव है, पहाड़ी इलाका है। वहाँ पे इब्तदाई तालीम मिडल तक वहीं हासिल की। मैट्रिक फिर एक साथ दूसरा गांव है, वहाँ मैट्रिक वहाँ से किया। फिर उसके बाद मेरी एजुकेशन सारी कराची की है। जिंदगी में कोई मेहनत भी की, बहुत सारी जायदाद है और आपके आस्थाने पे तो कोई गला भी नहीं लगा हुआ, कोई चंदा चढ़ाने का कोई सिस्टम नहीं, बगैर आपने लिख के लगाया कि यहाँ पर चंदा चढ़ाना मना है। फिर ये सारा निजाम कैसे बना, करोड़ों रुपए की जायदाद कैसे बना ली? मेहनत की या फिर आस्थाने का कमाल है? मैं तो हर इंसान करता है, आस्थाने का कमाल तो कोई नहीं है। मैं पैसे मुझे मेरे हाथों में आके कुछ चुकते नहीं है। मैं अक्सर कहा करता हूँ मुझे भी अच्छे लगते हैं, मैं भी इसी माशरे का हिस्सा हूँ, मैं भी रखने वाला हूँ। मेरा भी दिल करता है मैं भी ऐसी बिल्डिंगें खड़ी करूँ बहुत सारी। लेकिन एक चीज जिससे मैं बड़ा डरता हूँ, बड़ा खौफ आता है कि मैंने मरना है। मेरे वालिद नवजदार थे, आर्मी रिटायर्ड थे, जेएसयू थे, बड़ा नाम था उनका, वो भी गए। मरना है हमने। जब कब्र में मुझसे अल्लाह ने फरिश्तों से पूछा कि इस शख्स से पूछ मेरे कुरान की आयतों को थोड़ी कीमत में क्यों बेचा, मैं क्या जवाब दूं? बस यही एक बात है जिसकी वजह से पैसा नहीं देता। एक नंबरदार का बेटा पीरी मुरीदी की तरफ कैसे? बस अल्लाह जब किसी को हदायत दे। वाला साहब बड़े नेक इंसान थे, वो तो पूरे गाँव में बड़ा उनका नाम था अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े नेक थे, परहेजगार थे। तो अल्लाह जब हदायत दे, और हदायत तो अल्लाह के पास है, और जब उसने हदायत दी तो पीर तो मैं नहीं हूँ, ना ही खुद को इतना पीर कहलवाता हूँ, लेकिन यह है कि वो पीर आप भी बन सकते हैं, भट्टी साहब भी बन सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। जिंदगी में मेहनत की आपने या ये जो सारा सिस्टम है, करोड़ों रुपए की जायदाद बाओ-अजदाद से मिली है? नहीं जी, बाओ-अजदाद से कुछ नहीं मिला। अच्छा, स्ट्रगल तो करना पड़ी है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बिजनेस है, अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक चल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह। बताना चाहेंगे कि मेहनत क्या-क्या की, कहाँ पर की? और कराची में सबसे ज्यादा मेहनत की है। कराची गया था एजुकेशन के लिए और खून का रिश्ता ही लेके गए थे, बड़ी मिन्नत समाजत के बाद। उनके यहाँ उनका बेटा कोई नहीं था, एक बेटा था गाँव में, उन्होंने दूसरी शादी मांग की थी, उनसे अल्लाह ने एक बेटी अता की, अल्लाह उसे खुश और खुर्रम रखे। तो वहाँ जो मेरी ममानी है उन्होंने बड़ा सताया मुझे। वो दरवाज़ा बंद कर देती थी रात को, अगर मैं मगरिब के बाद या शाह तक बाहर होता तो फिर बाहर सोना पड़ता। और बाहर करता क्या था, गधा गाड़ी पर नहीं, 40 रुपये पे एक गधा गाड़ी पड़ता था। अच्छा, या होटल पे काम कर रहा था, वहाँ बहुत ज़्यादा सताया। वहाँ से फिर लोगों के घरों में काम किया, धोबी का भी काम किया। अच्छा, होटल पे 3 साल काम किया। होटल पे काम करने की वजह ये थी कि भूख, वहाँ ये एज था कि पेट भी भर जाता था और रिहाइश का के लिए जगह भी मिल गई थी, और 3500 रुपया मेरी वहाँ सैलरी भी थी 2000।
آپ بتا رہے تھے کہ آپ جنگل میں چلے گئے تھے اور اپنوں نے ہی اپنے گھر کے اپنے سگے بھائیوں نے ہی سب سے آپ پر پہلے یہ فتویٰ لگا دیے کہ یہ آپ کافر ہو کافر ہو گئے. گئے ہیں. یہ کیا معاملہ گھر میں بھی اس طرح تھا نا کہ پھر یہ سوختوں اور مشکلوں کا سلسلہ شاید ختم نہیں تھا. ہے؟ پھر جب گھر آیا تو گھر میں بھابھیوں نے بڑا ستایا. میں اگر چارپائی پہ بیٹھتا تو اس چارپائی کو دھویا جاتا, اس کی چادر کو دھویا جاتا کہ یہ ناپاک ہو گئی ہے. اور جب اس فیلڈ میں آیا تو سب سے پہلے مجھے کافر کہنے والا میرا بھائی تھا. یہ آنکھیں کافر ہو نم گیا. ہو گئی ہیں آپ کی. اپنے ہی جب درد دیتے ہیں, اپنے ہی تکلیف دیتے ہیں تو یقین کریں آنسو نکل آتے ہیں. پیر صاحب کی آنکھوں میں آنسو ہیں اور لفظ ساتھ نہیں دے رہے کہ وہ اپنے ہی تھے جنہوں نے اس حالات میں ان وقت میں ان کے ساتھ وہ سارے معاملات کیے. یہاں تک کہ کہہ رہے ہیں کہ جس چار پہ بھی میں بیٹھتا تھا اس چار پائی کو وہ چار پائی نام بات. اور یہ نا گاؤں کے اکثر لوگ اس چیز کے گواہ بھی ہیں. اور میری بھابھیاں میری سکی خالہ کی بیٹی ہیں. اس کو آپ نے دکھتی رکھ پہ آنکھ رکھ دی ہے. دیکھیں اللہ پاک کی ذات نے پھر وقت کیسے بدلا, اور آج کے جو پیر پروفیسر پیر محمد توفیق صاحب ہیں, آج اسی فیملی میں اسی گھرانے میں آپ کا کیا مقام ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ لوگ وہ بھی سنیں. الحمدللہ آج اس گھرانے میں کوئی شادی ایسی نہیں ہوتی جس میں مجھ سے پوچھا نہ جائے. پھر منتیں سماجتیں کی جاتی ہیں جی کہ نکاح آپ نے پڑھانا ہے. کوئی فوتکی ایسی نہیں ہوتی کہ جس میں پہلے مجھ سے کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ایزی ہیں تو جنازہ آپ پڑھائیں گے. تو میں اکثر ایک چیز نا اکثر کہا کرتا ہوں کہ کبھی بھی ریئیکٹ نہ کریں, رسپونڈ کریں. اور رسپونڈ ایسا کریں نا کہ جس نے آپ کو تکلیف دی ہے نا زندگی میں, وہ آپ سے ملنے کے لیے آئے نا, اسے لائن میں کھڑا ہونا پڑے. وہ آپ سے ٹائم لے کے آئے کہ میں وہ سفارشیں کروائے کہ فلاں شخص سے میں نے ملنا ہے. پھر ایسا کامیاب رسپونڈ ایسا کریں, ایسا کامیاب ہو جائیں کہ جو آپ کو تکلیفیں دیتے ہیں نا وہ آپ سے پھر آگے نہ چلیں. پھر اللہ نے آیا وہاں آپ کی دکھایا, زندگی میں, اللہ نے مجھے وہاں دکھایا. ربی صاحب آپ اپنے اکثر ویڈیوز میں اور خطبے میں کہتے ہیں جی کمینے لوگوں سے بچیں, کمینے شخص سے بچیں. کیسے پتہ چلے گا کہ میرے سامنے بیٹھا, میرے ساتھ چلتا پھرتا, میری سوسائٹی میں یہ شخص کمینہ ہے؟ اس کی کیسے میں پہچان؟ اکثر کہا کرتا ہوں کہ کمینہ شخص نا کوئلے کی طرح ہے. اچھا, اگر کوئلہ ٹھنڈا ہو نا تو ہاتھ گندے کرتا ہے, اور اگر کوئلہ گرم ہو تو ہاتھ جلا دیتا ہے. کمینے شخص کی بہت ساری نشانیاں ہیں. پہلی یہ ہے کہ وہ آپ کے ساتھ اگر چلے گا نا تو آپ کی پیٹھ پیچھے بات بھی کرے گا اور آپ کے خلاف بولے گا, آپ کی ٹانگیں کھینچے گا. دوسرا, آپ اس پہ احسان کریں نا تو آپ احسان کا بدلہ احسان میں نہیں, احسان کا بدلہ برائی میں دے گا. یہ دو بڑی نشانیاں ہیں. تیسرا, وہ آپ کی تعریف سن کر نا کسی تھرڈ جگہ بیٹھا ہوا ہے کوئی شخص, وہ اگر آپ کی کہ مجاہد نایاب بہت اچھا انسان ہے, بہت اچھا اینکر ہے, تو آپ کا جو کمینہ دوست ہوگا نا اس کو یہ ایک آنکھ بھی نہیں پائے گی. وہ ادھر ہی کہے گا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, وہ ایسا ہے ایسا ہے, میں اس کے قریب ہوتا ہوں, مجھے پتا ہے وہ کیسا ہے, آپ تو دور ہیں, آپ تو دور سے دیکھتے ہیں. یعنی کہ آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کی برائی کرے گا, ہر حال میں وہ برائی کا ساتھ دے گا. ڈیوٹی ہوگی. اچھا مجھے بتائیں کہ آج کے اس دور میں پیر صاحب کرامت کر سکتے ہیں؟ اگر ہوتی ہے تو کوئی آپ ہی کرامت کر کے دکھاتے ہیں. کرامت سے انکار نہیں ہے. معجزات انبیاء پہ آئے اور آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو نبوت کا سلسلہ اور معجزات کا سلسلہ ختم ہے. کرامت یہ ہے کہ کرامت یہ نہیں کہ فوراً سے ظاہر ہو جاتی ہے. کرامت صاحب کرامت کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ یہ ظاہر ہوگی کہ نہیں. وہ آج کل تو یہ ہے نا کہ کیمرے لگے ہوتے ہیں اور ایک ایسا انسان ہے جو چل پھر بھی نہیں سکتا, پیر صاحب نے دم کیا وہ چل پڑتا ہے کیمروں کی موجودگی میں. تو یہ پیڈ لوگ ہوتے ہیں. اچھا, یعنی کہ سارے پلانٹڈ ہوتے ہیں. پلانٹڈ ہوتے ہیں, یہ پیڈ ہوتے ہیں, ان کو کچھ نہ کچھ انہوں نے پہلے ٹرین کیا ہوتا ہے یا کچھ پیسے دیے ہوتے ہیں یا کچھ بھی. کرامت وہ ہے کہ اگر آپ قرآن کی تلاوت کر کے کسی کو پھونک رہے ہیں نا یا تلاوت کر کے پانی پلایا تو صاحب کرامت کو بھی پتہ نہیں ہوگا کہ یہ اس پانی پینے سے یا اس دم سے یہ ٹھیک ہو جائے گا کہ نہیں. یہ صاحب کرامت کو کچھ پتہ نہیں ہوتا.
یہ اللہ ظاہر کرتا ہے اور اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. آج کے اس دور میں پیر ہوتے ہیں. پیر سارے ہی ہیں. پیر آپ بھی ہیں, پیر بھٹی صاحب بھی ہیں, پیر ندیم صاحب بھی ہیں. پیر کوئی بھی ہو سکتا ہے. پیر ہے رہبر, جو آپ کو ایک راستہ دکھائے کہ یہ غلط ہے یہ صحیح ہے. اس راستے پہ آئیں گے تو جنت ہے, اس راستے پہ جائیں گے تو جہنم ہے. آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان سے بڑا کوئی پیر نہیں ہے. نبوت کا سلسلہ ختم ہوا, اس کے بعد سلسلہ جو ہے وہ علماء ہیں جو آپ کو سیدھے رستے کی طرف بلاتے ہیں. اللہ کے نیک لوگ ہیں جو آپ کو سیدھے رستے کی طرف بلاتے ہیں. تو پیر اصل میں یہ ہے. تو آج کل کے پیر ہیں یہ پیر نہیں ہیں. انہیں میں اکثر کہتا ہوں پیر ہیں. ہر وہ چیز جو ایک عجیب بات کر دے نا, کوئی چول مار دے تو وہ پیر بن جاتا ہے. وہ سرخ کپڑے پہن لے, وہ میک اپ کر لے, وہ کوئی عجیب بات کر لے, میں 18 سال سے سویا نہیں معاذ اللہ, تو آگے جو بیٹھے ہوئے نا وہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں جی سبحان اللہ ماشاء اللہ پیر سے ہمارے 18 سال سے سوئے نہیں, جبکہ انہیں نہیں پتا کہ وہ کتنی بڑی بات کر رہا ہوتا ہے. یعنی سونے سے پاک ذات صرف ایک اللہ کی ہے اور اس کے فرشتے ہیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. پھر وہ پیر یا تو اللہ ہو گیا معاذ اللہ, یا پھر اس کے فرشتے ہو گئے معاذ اللہ. اچھا مجھے بتائیے گا کہ ایک انسان کے اندر کوئی پیر کسی جن کو حاضر کر سکتا ہے؟ بہت سارے پیر یہ دعویٰ کرتے ہیں جی میں نے اس کے اندر جن حاضر کیا اور میں نے جن کو جلا دیا. کیا جن کو جلایا جا سکتا ہے؟ ایسا ممکن ہے؟ جنات ہیں لیکن جنات جلتے نہیں ہیں. جنات کو اللہ نے آگ سے بنایا ہے. سوچیں گی چیزیں, جنات بنے کس سے؟ آگ سے. تو آگ کو آگ لگائیں تو کیا ہوتا ہے؟ آگ بڑھے گی. تو دوسری چیز جنات ہیں, لیکن یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ ہمارے ہر دوسرے آدمی میں اس میں جن ہے, اس میں جن ہے, اس میں جن ہے, ایسا نہیں ہے. جنات اللہ معاف کرے یہ کسی پہ آتے نہیں, یہ دماغ کو قابو کرتے ہیں صرف. اور پھر یہ کوئی 2% ہیں, صرف 2% جو کہ نیگیٹو ورک کرتے ہیں, یہ کہہ لیں. نہیں, کسی میں داخل ہوتے ہیں صرف 2%. ان میں ایک یہ ہے کہ جو اگر کسی میں جنات آتا ہے نا تو وہ پھر وہ پلکیں نہیں جھپکتا, اور وہ بالکل ایسے, تو وہ کس 2% ہوتا ہے, زیادہ نہیں ہوتا. زیادہ کیا ہے؟ ڈپریشن ہے, ایپیلیپسی ہے, شیزوفرینیا ہے. زیادہ شیزوفرینیا ایسی بیماری ہے کہ جس میں انسان اگر سوچتا ہے نا میں مجھ میں 3 بندوں کی طاقت ہے, تو وہ اس میں 3 بندوں کی طاقت آ جاتی ہے. ہاں جی, وہ بھی ایک, وہ ہر انسان میں ہوتی ہے 25 ایئرس تک, 25 سال تک تو ہر ایک میں ہوتی ہے. اس کے خواب ہوتے ہیں ہر جوان آدمی کے, میں نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. کچھ تو اس بیماری میں, اس شیزوفرینیا میں ہر بندے میں ہی ہوتی ہے. وہ اس کو اپنے گائیڈ لائن بنا کے نا اس تک اچیو کرتے ہیں. کوئی کہتے ہیں میں پائلٹ بنوں گا, وہ کہتے ہیں میں ڈاکٹر بنوں گا, وہ وہاں تک پہنچتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو وہاں تک نہیں پہنچ سکتے, وہ پھر اس میں پڑے رہتے ہیں کہ وہ میں یہ نہیں اچیو کر سکا, میں اپنی لائف میں یہ اچیو نہیں کر سکا, یہ اچیو نہیں کر سکا. وہ پھر نا شیزوفرینیا میں آ جاتے ہیں. وہ پھر ان کو کیا ہوتا ہے, وہ دن کو جو دیکھتے ہیں نا, ابتدائی جو اس کی ہے, وہ دن کو جو دیکھتے ہیں وہ رات کو وہی فیل کرتے ہیں, ہاں میں وہاں اڑ رہا ہوں, میں یہاں یہ کر رہا ہوں, وہاں قبر سے یہ بندے آ رہے ہیں مجھے لے کے جا رہے ہیں. وہ پھر ان چکروں میں پڑا رہتا ہے. اصل وہ بیماری ہوتی ہے شیزوفرینیا, اور لوگ اسے سمجھ لیتے ہیں یہ جنات ہیں. جنات کسی میں داخل شامل کوئی نہیں ہوتے, صرف 2% ہوتے ہیں. پیر صاحب ایسی کرامت کر سکتے ہیں کہ جن کو قید کر لیں؟ جن اور پیر جو ہیں وہ واقعی جن کو قید کر لیتے ہیں. میں نے سنا ہے کہ پیر صاحب کہتے ہیں جی میرے پاس 2000 جن قید ہے, کوئی کہتا ہے جی میرے پاس 10 جن قید ہے, کوئی کہتا ہے میرے پاس 50 جن قید ہیں, اور وہ میرا کام کر رہے ہیں. اور جن بکرا شکرا کھا لیتے ہیں, اور اگر کھاتے ہیں تو کتنا بکرا کھاتے ہیں؟ میرے پاس تو ہے نہیں. اچھا, لیکن جن قید نہیں ہوتا. دیکھیں یہ اللہ کی مخلوق ہے, اور اللہ نے اپنی مخلوق کو, یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا معجزہ تھا کہ ان کے قابو میں اللہ نے ہوا کو بھی رکھا تھا, جنات کو بھی رکھا تھا. باقی کسی کے قابو میں یہ نہیں ہوتے. میں انسان ہوں, اللہ نے مجھے آزاد پیدا کیا, میں کسی کے بس میں ہو سکتا ہوں نہیں. اس طرح میں کسی کے بس میں نہیں ہوں, اس طرح یہ اللہ کی مخلوق ہے, اور یہ طاقتور مخلوق ہے, یہ بھی کسی کے بس میں نہیں ہوتی. آپ کے آسانے پہ نہ گلہ ہے, نہ کوئی چڑھاوا چڑھایا جاتا ہے, نہ آپ بکرا لیتے ہیں, نہ آپ کو آج کل ایک نیا کنسیپٹ ہے کالا سوٹ لیتے ہیں, تو کیسے نظام چلتا ہے آستہ میں؟ اللہ چلاتا ہے, میرا بزنس ہے گائیڈنگ کا. بتانا نہیں چاہیے تھا آپ کے پلیٹ فارم سے, لیکن سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو پتا ہونا چاہیے کہ اس
آستانے پہ گلے نہیں لگے, چڑھاوا نہیں چڑھایا جاتا, اور میرا جو کام ہے نا وہ بڑا ڈیفرنٹ ہے اس معاملے میں بھی. میرا کوئی لمبا لالچ نہیں ہے. میں اگر ایک گاڑی لیتا ہوں نا, سپوز کیا 20 لاکھ کی آپ سے لیے, تو آپ کو میں پورے پیسے نہیں دیتا. میں نے آپ کو بیانہ دے دیا 1 لاکھ 2 لاکھ روپیہ, اور اس کے بعد کہتا ہوں جی کہ میں نے اسے بیچنا ہے, آج بھی کی کل بھی کی, باقی پیمنٹ آپ کو مل جائے گی. اور اس ذات کا شکر ہے, پھر اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ تو دیکھ رہا ہے, ادھار لے لیا ہے, 1 ہفتے سے زیادہ رہتی بھی نہیں. اگر اس پہ میں کام کرواتا ہوں نا, تو آپ مجھ سے لینے آئے, میرا جو طریقہ کار ہے, میں نے اس پہ ٹائر ڈلوائے یا کوئی بھی کام کروائے تو میں سارے بل بنواتا ہوں. بل بنوانے کے بعد میں نے 20 لاکھ کی لی تھی نا, تو ٹائر مکینیکل جو بھی کام کروایا وہ سارے بل بناتا ہوں. ان کا بل کا جو مکینک کام کرتا ہے اس کو اوپر نمبر بھی لکھا ہوتا ہے. آپ آئے لینے, میں کہتا ہوں جی یہ میں نے اس کا کام کروایا ہے, فلاں بندے سے میں نے لیا, ماجد مجاہد نایاب صاحب سے لیے, ان کا یہ نمبر ہے, ان سے پوچھ لیں کتنے کی میں نے لی ہے, یہ میں نے کام کروایا ہے, یہ مکینک ہے, اس سے میں نے اتنا کام کروایا ہے, یہ اس کی پرچی ہے, اتنا خرچہ ہے. لیٹ سپوز اوپر 3 لاکھ ہے, میں کہتا ہوں 3,60,000 میں لوں گا. یعنی کہ اللہ کی طرف سے جو ہے وہ برکت ہے, وہ 60,000 میں اللہ بہت برکت دیتا ہے. اور آپ لے کے بھی جاتے ہیں, ظاہر ہے آپ نے ساری تسلی کر لینی ہوتی ہے, آپ فون بھی انہیں کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم نے کام کیا ہے, وہ بل بھی بنے ہوتے ہیں. وہ جو 60,000 روپیہ ہوتا ہے نا, اس میں 10,000 چھڑا دیتے ہیں, 50,000 اس میں اللہ بہت برکت دے دیتے ہیں. الحمدللہ. بے شک اللہ کی طرف برکت ڈالنے والی ہے. مجھے بتائیے گا کہ عورت کو جو ہے پردہ کتنا ہے؟ عورت نام ہی پردے کا ہے. عورت نام ہی پردے کا ہے. آج ہمارا بڑا عجیب کنسپٹ ہے. اللہ نے عورت کا میرے نزدیک پردہ واجب ہے. اللہ نے اگر امہات المومنین اور آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے لیے حکم بھیجتا ہے کہ اے نبی کی گھر والیوں, جب گھر سے نکلو تو اپنے چہرے ڈھانپ کے نکلو. تو ہماری عورتیں ان سے زیادہ پاکیزہ نہیں ہیں. پھر آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو عورت پردہ نہیں کرتی شیطان اس سے بدکاری کرتا ہے. اچھا, اب مجھے بتائیں, کوئی بھی شخص اگر اس کی ماں بہن بیٹی جو اس کے محرم رشتے ہیں, وہ اگر بازار میں ننگے چہرے کے ساتھ گھوم رہی ہو, ایک آوارہ لڑکا نظروں کا گناہ کرے, اس کی طرف دیکھے, تو غیرت کیا کہتی ہے؟ عربی صاحب مجھے بتائیے گا کہ ایک مولانا صاحب ہیں, ان کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا, وہ ایک وظیفہ بتاتے ہیں جی یہ وظیفہ آپ کریں اور اپنے میٹر پہ پھونک دیں اور آپ کا بجلی کا جو بل ہے وہ کم ہو جائے گا. آپ نے وہ وظیفہ اپنایا, آپ کا بل کم ہوا. ایسے بل کم ہوتے تو پھر تو میں نے پہنچ گیا وہاں. میں نے بھی یہ سنا تھا اور اس بارے میں مجھ سے پوچھا بھی گیا کافی. جناب آپ شہادت کی انگلی رکھیں اور میٹر پہ جا کے لکھیں شہادت کی انگلی سے زمزم, اور پھر پھونک ماریں تو وہ بجلی کا میٹر کم, بجلی کا میٹر چلنا بھی کم ہو جائے گا اور بل بھی کم آئے گا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, بالکل کچھ نہیں ہے, ایسا نہ کچھ ہوتا ہے. ہاں انہیں چاہیے یہ تھا کہ آپ شہادت کی انگلی رکھیں, اس پہ زمزم پھونک ماریں, اور جو بٹن ایکسٹرا جل رہا ہے نا اس کو بند کرتے جائیں شہادت کی انگلی سے. پنکھا ایکسٹرا چل رہا ہے اس کو بند کر دیں, اے سی ایکسٹرا چل رہا ہے اس کو بلب ایکسٹرا چل رہا ہے وہ اس کو بند کر دیں, پھر بل کم ہو سکتا ہے. اچھا مجھے بتائیے گا کہ تعویذ کی کیا حقیقت ہے, اور اسلام میں تعویذ کو کیا کہا گیا ہے, منع کیا گیا ہے؟ حدیث قدسی ہے, میرا رب فرماتا ہے آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص تعویذ دیتا ہے اللہ اسے تعویذ کے حوالے کر کے خود اس سے بری ہو جاتا ہے. اب فیصلہ آپ پہ ہے کہ آپ اللہ کے حوالے ہونا چاہتے ہیں یا تعویذ کے. پھر اکثر یہ کہا جاتا ہے جی میں نے گلے میں جو ڈالا ہوا یہ قرآن کی آیت ہے, تو کیا ہم ہر وقت پاک رہتے ہیں؟ قرآن کو بغیر پاکی کے چھونا بھی منع ہے. پھر ہم اسی حالت میں واش روم بھی جاتے ہیں, وہ گلے میں ہوتا ہے, کیا ہم قرآن کی ان آیات کی بےعزتی نہیں کرتے؟ بالکل کرتے ہیں. ہم آیت کریمہ ہی کوئی لینا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اسی کو 1000 غلاف میں لپیٹیں, کیا پھر بھی ہم واش روم لے کے جائیں گے؟ نہیں لے جائیں گے, کیونکہ وہ قرآن کی آیت ہے. جو قرآن میں ہم نے 4 کول ڈالے, آیت کریمہ ڈالی, آیت الکرسی ڈالی, ہم اسی حالت میں واش روم جاتے ہیں, کیا یہ پھر جائز ہے؟ نہیں جائز. میرے آقا کی اور حدیث ہے, میرے آقا نے فرمایا آقا کے پاس 4 لوگ آئے, 3 کی آقا نے بیعت کی, 1 کی نہ کی.
या रसूल अल्लाह, ये आपके सहाबी हैं। आका ने फरमाया इसने ताबीज़ बांधा हुआ है। या रसूल अल्लाह, कुरान की आयत है। आका ने यूं करके तोड़ा, फरमाया कुरान पढ़ने के लिए, बांधने और लटकाने के लिए नहीं। अच्छा मुझे बताइएगा कि आज किस दौर में पीर साहब का मुरीद होना, वो कहते हैं ना फलां बंदा फलां पीर का बैत हो गया, वाइट जो है वो मेरे ख्याल से पग पहनाई जाती है, हाथ चूमे जाते हैं और बड़ी आजिज़ी के साथ सामने झुक दिया जाता है। क्या ये बात ठीक है, ऐसा करना चाहिए? और आपके कितने ऐसे मुरीद हैं जो कि आपको वाइट चादर ला के देते हैं, आपके पास मिठाइयों के डब्बे लेके आते हैं, आपके हाथ चूमते हैं और यहाँ पर आके जुतियाँ चढ़ाते हैं? कितने के मुरीद हैं आपके? कोई एक भी नहीं, ना यहाँ इन सब चीजों की इजाजत है। ऐसा क्यों है? आप दूसरे पीरों का क्यों काम बंद करना चाह रहे हैं? क्यों नहीं जी, मैं उनका चलता फिरता कारोबार जो बंद करना चाह रहे हैं? उनको चादरें मिलती हैं, मिठाइयाँ मिलती हैं, बकरे मिलते हैं, उनको और आप ऐसा बंद करना चाह रहे हैं? उनको मिलती रहें, लेकिन कल क़यामत के दिन क्या जवाब देंगे? बैत करना सुन्नत है। अगर आप नहीं भी ना किसी के बैत नहीं भी हुए, आप मोमिन भी हैं, आप मुसलमान भी हैं, आप जन्नत में भी जाएंगे। आपको कोई रोकने वाला ये नहीं पूछा जाएगा कब्र में आप किसके बैत हुए। और जो बैत कर रहा है, आया वो भी कामिल है या नहीं, ये भी पता नहीं। कोई बैत सुन्नत है। अगर कोई शख्स आपको लगता है कि ये अल्लाह की तरफ बुला रहा है, ये खुद ठीक है, हदायत के रास्ते पे है, फिर आप सिर्फ इस हद तक करें कि ठीक है, अगर ये नमाज पढ़ते इसने नमाज का कहा है तो मैं भी नमाज पढ़ना शुरू हो जाऊं। बाकी इससे ज्यादा नहीं। ये टोपियां पहनाना, ये चादरें चढ़ाना, ये तो चढ़ावे हैं, इनका इस्लाम में कोई कंसेप्ट ही नहीं है। कब्रों के ऊपर चादरें चढ़ाना, झुक जाना और वहां पर जाके सजदे करना और फिर उसी रुख वापस आना ताकि कब्र को जो है वो पिट ना हो जाए, जिसको पंजाबी में कहते हैं कांड ना हो जाए। सब इस बात में कितनी की रियलिटी है? सब बिदात है। कोई कब्र पे चादर नहीं चढ़ानी चाहिए। वो चादर जो आप 1000 रुपए की किसी कब्र पे चढ़ाते हैं ना, 1000 पर किसी गरीब को खाना खिला देना, वो जो दुआएं देगा ना, कब्र वाले को मैं अक्सर कहा करता हूँ, वो कब्र वाला मरी सर्दी में पड़ा, वो ऊपर चादरें चढ़ाते हैं, क्यों चढ़ाते हैं? उसके लिए दुआ करें, या अल्लाह ये जो साहिब कब्र हैं, इनके गुनाहों को माफ फरमा। अगर ये नेक थे तो हमें भी नेक बना। अगर या अल्लाह तकाज़ा बशरियत इनके हक इनसे कोई गलती हुई है तो वो माफ कर। सूरह फातिहा पढ़ें, 3 दफा सूरह इखलास पढ़ें, दुरूद शरीफ पढ़ें और उनके लिए दुआ करें। बाकी उसकी तरफ से उल्टे कदम आना, इसका भी कोई कंसेप्ट नहीं है इस्लाम में, बिल्कुल भी कोई कंसेप्ट नहीं है। अच्छा मुझे बताइएगा कि एक तरफ आपको वहाबी कहा जाता है बकौल आपके यहाँ जो आपका एरिया है, और दूसरी जानिब आप पीर हैं। ये वहाबी का और पीर का कोई खास मेरे ख्याल से कंसेप्ट नहीं है। ये वो जो कहते हैं जी, वो कहते इसलिए हैं कि ये बंदा नमाज का बहुत पूछता है और फिर ये कहता है जी कि नमाज तो इन्हें नहीं पूछना चाहिए, वो अल्लाह और बंदे का मामला है, नमाज की इतनी सख्ती क्यों? दूसरा ये हाथ नहीं चूमने देता, ये झुक नहीं देता। अगर ये नदीम साहब यहाँ गवाह हैं, अगर कोई बंदा उल्टे कदम आता है ना, उसे बाकायदा पकड़ के घुमाया जाता है। अच्छा। और मैं खुद कहता हूँ मेरी तरफ पीट करके जाए। कोई वो चीज नहीं होती यहाँ, जितनी भी बिदात हैं शायद ये नहीं होती, तो इसलिए ये कहा जाता है कि ये सारे काम वहाबी करते हैं। अच्छा। और वहाब अगर देखा जाए अल्लाह का नाम है, और वहाबी अल्लाह वाला, तो मुझे इस पे चलें ये तो मानते हैं ना। बिल्कुल रफ़ा देन से जो नमाज है, जो इबादत है, वो बातिल हो जाती है। नहीं जी, बात में कितनी सच्चाई है? ऐसा कुछ नहीं है। मेरे आका ने हमेशा रफ़ा यदैन किया। रफ़ा कहते हैं, इफ़ा कहते हैं हाथों को, इफ़ा कहते हैं उठाना, यादैन कहते हैं हाथ, हाथ यादैन होते हैं, और इफ़ा होता है हाथ, हाथों का उठना। मेरे आका ने सारी जिंदगी रफ़ा यदैन की है, सहाबा ने रफ़ा यदैन की है। और ये जो अक्सर कहते हैं ना रफ़ा यदैन से नमाज बातिल हो जाती है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमा, इमाम बुखारी जिन्होंने बुखारी शरीफ लिखी है, इमाम मुस्लिम जिन्होंने मुस्लिम शरीफ लिखी है, इमाम तिरमिज़ी जिन्होंने तिरमिज़ी लिखी है, ये रफ़ा यदैन करते थे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमा रफ़ा यदैन करते थे, फिर इन सब की नमाज़ें बातिल हो गई। सहाबा सारे रफ़ा यदैन करते थे, फिर उन पे भी फतवा लगाएं कि उनकी नमाज़ें बातिल हो गई। ऐसा कुछ नहीं है, नमाज बातिल नहीं होती, बल्कि रफ़ा यदैन से ही नमाज होती है। कुछ पीर साहब कहते हैं मोटा गोश्त नहीं खाना, गाय का गोश्त नहीं खाना, और कहीं पर अगर फौतगी हो जाती है तो आपने वहां पर नहीं जाना। इस बात में कितनी सदाकत है और इसका क्या इफेक्ट है? इस्लाम का इन चीजों से कोई ताल्लुक नहीं है। मेरे आका करीम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस नहीं है। हाँ, आपको कोई डॉक्टर अगर मना करता है, आपको गाय के गोश्त से कोई एलर्जी है या कोई बीमारी है, तो फिर तो ठीक है। अदरवाइज
गाय का गोश्त खाने से कुछ नहीं होता, ये टोटल बिदत है। मेरे आका की हदीस है, हर वो चीज जो अल्लाह ने हलाल की है उसमें शिफा है, उसे खाओ। फिर अगर कोई मर जाए, वहां जाना मना होता, तो फिर आका करीम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा पीर ना कोई था, ना है, ना होगा, फिर आका ना जाते। अब्दुल्ला बिन अबी जैसा मुनाफिक शख्स, आका उसका भी जनाजा पढ़ाने जाते हैं। अगर जहां बच्चा पैदा हो वहां जाना मना होता, तो फिर आका करीम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 113 सहाबा के बच्चों के कानों का खुद जाके अजान ना देते। इसमें कोई ताकत नहीं। अच्छा फिर से मेरा आपसे आखिरी सवाल है, और वो सवाल ये है कि एक तरफ आपको वहाबी कहा जाता है, एक तरफ आप पीर हैं। अब आप ही बता दें कि आप पीर हैं या वहाबी हैं। नहीं जी, पीर तो कोई भी हो सकता है, और ना ही मैं वहाबी हूँ, ना ही मैं पीर हूँ। अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पे जितना मुझे इल्म दिया है, मुझे उसके मुताबिक अमल की तौफीक दे दे, बस यही मेरे लिए काफ़ी है। और वहाबी, अल्लाह का वहाब अल्लाह का नाम है, तो वहाबी अल्लाह वाला, तो फिर तो इसमें खुशी वाली बात है। नाज़रीन, ये तो प्रोफेसर पीर मोहम्मद तौफीक साहब। अगर आप भी कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं जिसका इलाज अभी तक नहीं हुआ, और जगह जगह पर आप पीरों के पास जा चुके हैं, और वो पीर आपसे बकरे ले चुके हैं, काले सूट ले चुके हैं, हदिया ले चुके हैं, और आप उनके गलों में पैसे डाल डाल के थक चुके हैं, तो मैं आपको कहूँगा कि एक दफ़ा यहाँ पर ज़रूर है, अल्लाह के पाक कलाम से ये आप पर दम करेंगे, और उससे अल्लाह पाक आपको शिफा देगा। ये वो चीज़ है जो कि यहाँ पर लोगों ने गवाही दी है कि इस चीज़ से शिफा मिलती है, और इनके आस्थाने से गूंगे भी बोलते हुए वापस